दोस्तों आदाब। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अमजद अली बाबर। आदाब कबूल कीजिए। दोस्तों, हमारे सामने निसाब है जम्मू यूनिवर्सिटी सेमेस्टर बी के सेमेस्टर 6 जनवरी उर्दू का। और इसमें आप जानते हैं कि दो गज़लें और दो गज़लें मीर तकी मीर की और दो गज़लियात गालिब की हमने पढ़नी है। इसमें से हमने 3 गज़लें पढ़ ली हैं, यानी गालिब की दोनों गज़लें पढ़ ली हैं और मीर की एक गज़ल हमने पढ़ ली है। तो एक गज़ल जो है मीर तकी मीर की, जो हम आज पढ़ने जा रहे हैं। बाज़ाहिर तो ये जो आपके निसाब में गज़लें हैं बहुत कम हैं, लेकिन एक सूझबूझ रखने वाला जहन, एक वो तालिब इल्म जिसको दिलचस्पी है पढ़ाई के साथ, वो इन गज़लों को अच्छी तरीके से समझेगा। न सिर्फ इनके माने, बल्कि ये किस तरीके से शायर ने अल्फाज का इस्तेमाल किया है, काफिया जो है वो कैसे लाए हैं, क्या लाने चाहिए थे, और जो लाए हैं वो कितने कामयाब हैं, इन चीज़ों को मद्देनजर रखना पड़ेगा। तो मीर तकी मीर की गज़ल शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें जिन दोस्तों ने नहीं किया है, और आप ज़रूर चैनल को शेयर करते रहें। रेजोल्यूशन अपना बढ़ा के देखें ताकि आपको टेक्स्ट साफ नज़र आए। अब भाई हम आते हैं मतला पर। और दूसरी एक और अहम बात कि मैं ये जानबूझकर मैंने रेख्ता से 2-4 गज़लें आपके सामने रखी हैं, इसलिए कि रेख्ता साइड से आप जो है आपकी वाकफियत होनी चाहिए। आप यहाँ से फ़ायदा उठा सकते हैं। यहाँ से आप किसी भी टॉपिक पर, ख़ासकर उर्दू पर, आप किताब जो है यहाँ से देख सकते हैं और ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं। और काम इतना बढ़िया किया है कि हिंदी के साथ साथ उर्दू और इंग्लिश रोमन में भी आप ये देख सकते हैं। यानी जो गज़ल हमारे सामने, ये आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में देख सकते हैं। गज़ल का मतलब है, जिस सर को गरूर आज है या ताजवरी का, कल इस पे यहीं शोर है फिर नवागरी का। अब देखिए, ताजवरी और नवागरी ये काफ़ी आया है, का इसमें रदीफ आया है। ये बात आप जानशीन कर लें। आप देखिए कि इस शेर में मीर तकी मीर दुनिया की बेसबाती और दुनिया का जो है फ़ानी होना, और दुनिया में इंसान का तकब्बर और मगरूर होना, गफलत करना, सबको एक जो है एक शेर में बंद कर दिया है। अब कह रहा है मीर ताजवरी, यानी ताज, बादशाहत, इक़्तिदार, ताकत। कहता है कि जिस सर को यानी जिस इंसान को इस पे गरूर है कि उसके पास ताकत है, उसके पास ताज है, उसके पास हुकूमत है, उसके पास इक़्तिदार है, और उसके साथ क्या होने वाला है आगे, कल इस पे यहीं शोर है, और कल यहीं पे उस पे क्या शोर है, नवागरी का, कि रोने धोने का शोर है कि वो इस दुनिया से चला गया। वो या कोई भी चीज़ यहाँ पर जो है वो हमेशा रहने वाली नहीं है। कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जिसको उम्र जावेदा है। हर चीज़ जो है वो मुख्तसर दौर के लिए है। आज के दौर में के तनाज़ुर में अगर हम देखेंगे, अगर कोई शख्स पावर में है, वो पैसे में है, दौलत में है, तो उसको उस पर गुरूर नहीं होना चाहिए। उसको इस बात को हमेशा अपने जहन में रखना चाहिए कि ये दुनिया जो है ख़त्म होने वाली है। जो दुनिया में आया उसको चले जाना है। लिहाजा लेकिन मीर ने यह मजमून किया है कि ऐसा है कि जो लोग हैं ताज का फ़ख्र और गरूर करते हैं, कल उन्होंने चले जाना है और उस पर रोना है। ये दुनिया बड़ी मुख्तसर है। ज़्यादा मैं आपके वक्त नहीं लूँगा, आपको इतनी एक कंसेप्ट आ जाए। अगला शेर चलिए कि शर्मिंदा तेरे रुख से है रुखसार परी का, चलता नहीं कुछ आगे तेरे कब कदरी का। कब कदरी, कब परिंदा होता है जिसको अक्सर माशूक के साथ तशबीह देते हैं। कब कदरी के उसकी होशियारी, उसकी तेज़ी। शर्मिंदा तेरे रुख से है रुखसार परी का, परी जो एक खूबसूरत शय है और जो बहुत बर्क रफ्तार होती है, वो उड़ सकती है। रुखसार हो गया उसकी गाल। शायर महबूब से मुखातब होकर कहता है कि तेरे सामने परी के रुखसार भी जो हैं वो शर्मिंदा हैं।
میرے محبوب تو اتنا ہوشیار ہے، تو اتنا تیز ہے، تو اس پرندے کی طرح ہے. کب کب ایک پرندہ، چکور بولتے ہیں اس کو ہم اپنی بھاشا میں، تو اس کی طرح ہے، گویا اس کے ساتھ اس کو تشبیہ دی ہے، باقی اس شعر میں کوئی زیادہ نہیں ہے. اگلا شعر دیکھیے جی، بڑا اہم شعر ہے کہ آفاق کی منزل سے گیا کون سلامت، اسباب لوٹا راہ میں یہاں ہر سفری کا. ہر سفری جو مطلب ہر مسافر ہوتا ہے، دنیا کا ہر سفری کہ ہر انسان جو آیا تھوڑی دیر کے لیے سفر کے لیے اور پھر چلا گیا. اسباب سبب کی جمع ہے کہ انسان کے پاس جو ذرائع ہیں، سبب ہیں، اسباب ہیں. دنیا کے اسباب کیا ہیں؟ گاڑی ہے، مکان ہے، زمینیں ہیں، جائیداد ہے، اور انسان پراپرٹی اپنی بنا کے رکھتا ہے، لیکن یہ ساری کی ساری جب دنیا سے انسان چلا جاتا ہے، یہ سب کی سب وہاں پہ ختم ہو جاتی ہیں. آفاق جو ہے یہ افق کی جمع ہے، اور افق جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے آسمان کے کنارے کے لیے جہاں زمین اور آسمان کہیں ملتے ہیں، لیکن عام طور پر شاعری میں دنیا کے لیے ہم اس کو استعمال کرتے ہیں. آفاق کی منزل سے گیا کون سلامت، شاعر کہتا ہے کہ اس دنیا کی منزل سے کون سلامت گیا. استفہامی انداز ہے کہ کوئی بھی سلامت نہیں گیا. جیسے ہم کسی کو کہتے ہیں کہ یہ کون کر سکتا ہے، یعنی کوئی بھی نہیں کر سکتا، تو کون سلامت، کوئی بھی سلامت نہیں گیا، چاہے وہ کوئی امیر تھا، فقیر تھا، غریب تھا، بہت بڑا تھا، دولت مند تھا. اور اگر ہم سکندر اعظم جو دنیا میں کہتے ہیں کہ سب سے، تاریخ گواہ ہے کہ سب سے کم عمر میں اس نے دنیا کا بڑا خطہ اپنے قبضے میں کر لیا تھا، اور جب وہ دنیا سے گیا اس نے بھی کہا تھا کہ میرے ہاتھ باہر رکھ دو تاکہ کوئی نہ کہے کہ یہ کچھ لے کر چلا گیا. میر کہتے ہیں کہ دنیا کی اس منزل سے کوئی بھی سلامت نہیں گیا، کسی نے بھی اپنے ارمان پورے نہیں کیے، اور وہ ہے کہ کہیں زمین اور کہیں آسمان نہیں ملتا، کسی کو بھی مکمل جہاں نہیں ملتا. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر تقی میر میں پھر دنیا کی بے ثباتی، کہ دنیا میں انسان جو سوچتا ہے، انسان ہزاروں برس کا سامان تیار کرتا ہے لیکن پل بھر میں یہاں سے چلا جاتا ہے. اور دوسرے مصرے میں کہتے ہیں کہ اسباب لوٹا رہا میں یہاں سفری کا، کہ جو بھی مسافر ہے اس نے تو اسباب جو اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں، اس نے تو جو سامان اپنے پاس رکھا ہوا ہے کہ یہ تو میں نے بہت دیر کے لیے رکھا ہے، لیکن وہ سارے کا سارا راستے میں لٹ گیا. اب یوں فرض کر لو کہ اگر آپ کہیں سیر کو جاتے ہو، کہیں پکنک کو جاتے ہو، اور آپ اپنے پاس بہت سا کھانے پینے کا سامان لے کے جاتے ہو اور وہ راستے میں ہی لٹ جائے، تو آپ وہاں کیسے پہنچیں گے؟ خالی ہاتھ پہنچیں گے اور آپ کے بہت سے ارمان ٹوٹ جائیں گے. تو دنیا کو یہاں مسافر خانہ کہتے ہیں، اور اس شعر سے بھی لگتا ہے کہ میر نے دنیا کو ایک مسافر خانہ سمجھا ہے اور ہر انسان کو ایک سفری سمجھا ہے. اور یہ کہتے ہیں میر کہ یہاں یہ جو سفری کے پاس سامان ہے یہ کہیں بھی لٹ جاتا ہے. اگلا شعر دیکھیے جی، اگلا شعر بھی بڑا اچھا شعر ہے. زندہ میں بھی شورش نہ گئی، یہ والا شعر، زندہ میں بھی شورش نہ گئی اپنے جنوں کی، اب سنگ مداوا ہے اس آشفتہ سری کا. اب میں اس میں وہی شعر لوں گا جو آپ کو نصاب میں ہیں یا جو ضروری ہیں. اس میں تو غزل میں زیادہ شعر ہوں گے یہاں پر کہ زندہ میں بھی شورش نہ گئی. اب زندہ بولتے ہیں قید خانے کے دروازے کو. میر کہتا ہے کہ زندہ، شورش ہوتا ہنگامہ، شور، جنوں ہوتا دیوانگی، آشفتہ سری ہوتا ہے کہ اس بے چینی کا، پریشانی کا، مداوا ہوتا ہے علاج، سنگ ہوتا ہے پتھر، سنگ مداوا ہوا پتھر ہے اس کا علاج. شاعر کہتا ہے کہ زندہ میں بھی شورش نہ گئی اپنے جنوں کی، کہ مجھے جب لوگوں نے دیوانہ دیکھا، مجنوں دیکھا، پاگل دیکھا، تو مجھے زندہ میں ڈال دیا، قید خانے میں ڈال دیا، لیکن وہاں بھی جا کر میری شورش نہ گئی، میرا ہنگامہ نہ گیا. میں اتنا دیوانہ تھا کہ وہ چیز میری وہاں بھی ختم نہ ہو سکی. اب کیا ہے کہ اب سنگ مداوا ہے، اب میرے اس جنون کا، میری دیوانگی کا علاج کیا ہے؟ سنگ، پتھر مجھے مارے جا رہے ہیں، اب میرا علاج اس طریقے سے کیا جا رہا ہے. میری آشفتہ سری، میری بے چینی اور میری پریشانی کا علاج پتھروں سے کیا جا رہا ہے. جیسے آپ جانتے ہیں کہ کوئی دیوانہ، مجنوں اگر وہ نکل جائے تو لوگ اس کو پتھر مارتے ہیں، یا وہ پتھر مارتا ہے لوگوں کو، لوگ کہتے ہیں کہ یہ پاگل ہے. تو میر نے اس بات کا کہا کہ میں اس قدر دیوانہ ہوں. اور اس میں اگر آپ دیکھیں تو میر کی زندگی کا عکس بھی ہمیں نظر آتا ہے، اور اس کی مثنوی دیا عشق میں آپ کے سامنے کھل کے آتا ہے اگر آپ مثنوی پڑھیں گے
کہ انہیں کسی سے عشق ہو گیا تھا، اور کہتے ہیں کہ وہ ان کے رشتہ داروں میں تھی، اور میر کو ایک چاند میں پری نظر آنے لگی تھی، اور کچھ دیر تک وہ اپنا ذہن کھو بیٹھے تھے۔ اس طرح کا شعر ہے جی۔ اگلا شعر چلیے۔ ہر زخم جگر داور محشر سے ہمارا، انصاف طلب ہے تیری بے داد گری کا۔ تھوڑے سے زخم جگر کے زخم، داور محشر کے جہاں پر ہمارا حساب ہوگا مرنے کے بعد، داور محشر کے محشر میں انصاف کرنے والا، بے داد گری کہ تیرے ظلم تیرا ستم۔ اب دیکھ لیجئے کہ اے میرے محبوب، ہر زخم جگر، میرے جگر کا ہر زخم، محشر میں انصاف کرنے والا، یعنی خدا تعالیٰ سے انصاف طلب کرتا ہے جو تو نے میرے ساتھ ظلم کیے دنیا میں، جو تو نے میرے ساتھ جفا کی دنیا میں۔ اب یہ بھی کہتے ہیں کہ روز محشر کے دن اگر کسی نے کسی کے ساتھ ظلم کیا ہوگا تو اس کا بدلہ وہی شخص دے سکے گا۔ امیر نے یہ اینگل، یہ پہلو تراشا ہے کہ میرے محبوب نے دنیا میں تو میرے پر ظلم و ستم کیے، لیکن میں خدا سے اس کا انصاف مانگوں گا۔ اور انصاف آپ سمجھتے ہیں کہ انصاف و رحم دو چیزیں ہیں۔ رحم میں یہ ہے کہ کسی نے آپ کے ساتھ غلط بھی کیا ہے، مختصراً جو میں کہوں گا غلط بھی کیا ہے تو آپ معاف کر دیں، لیکن انصاف یہ ہے کہ اگر کسی نے غلط کیا ہے تو اس کو اس کی سزا ملے۔ جیسے اسلام میں یہ ہے کہ اگر کسی نے کسی کو مار دیا ہے، قتل کر دیا ہے، تو قتل کا بدلہ قتل ہے، اس کو پھانسی لگے گی یا اس کا گلا جو ہے کاٹ دیا جائے گا۔ اب چلتے ہیں جی ہم اگلے شعر پر۔ اپنی تو جہاں آنکھ لڑی پھر وہیں دیکھو، آئینے کو لپکا ہے پریشان نظری کا۔ اپنی تو جہاں آنکھ لڑی، آنکھ لڑی یہ بھی ہوتا ہے کہ محبت ہو جانا، پیار ہو جانا، اور دوسرا یہ ہے کہ بے چینی کے عالم میں انسان کی آنکھیں جو ہیں کہیں ایک جگہ لگتی ہیں تو وہیں لگی رہتی ہیں۔ آئینے کو لپکا کی، بھائی آئینے کو کسی چیز نے لپک لیا، اس کو کسی نے اپنی نظر میں لے لیا۔ اب یہ ہے کہ جب انسان، ایک پہلو تو اس میں اب یہ دیکھیے کیا ہے کہ میر نے مضمون کیسے تراشا ہے، کہ ایک تو یہ ہے کہ آئینے میں جب انسان دیکھتا ہے تو انسان کی آنکھیں نہیں کھلتی ہیں، کیونکہ انسان اپنے چہرے کو دیکھتا ہے تو کچھ دیر کے لیے نظر رک جاتی ہے انسان کی۔ اگر آپ دیکھیں گے تو آپ اس کو پریکٹیکل کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ دوسرا محبت کے حوالے سے یہ ہے کہ آنکھ لڑی پھر وہیں دیکھو، تو ہماری تو جہاں آنکھ لڑ گئی، جہاں پیار ہو گیا تو پھر ہم وہیں دیکھتے رہ گئے۔ لیکن اب اس محبت میں، اس عشق میں انسان پریشانی کے اس عالم میں پہنچ جاتا ہے کہ وہ جہاں بیٹھا ہے اس کو دنیا کی سدھ بدھ نہیں ہے، اس کو اپنے دائیں بائیں کون ہے، اس کے سامنے کون ہے، اس کو کسی کی طرف دھیان نہیں، وہ ایک طرف سوچ رہا ہے، ایک طرف دیکھ رہا ہے، اور اس کی نظریں ٹکی رہتی ہیں ایک جگہ پر۔ اب شاعر کہتا ہے کہ ہمارے ساتھ تو یہ ہو گیا تو جس وجہ سے ہم ایک ہی جگہ دیکھتے رہتے ہیں، لیکن اس ہماری پریشان نظری سے یہ ہوا کہ آئینے کو بھی ہم نے خواہ مخواہ میں جو ہے لپک لیا ہے، اس کو بھی ہم نے پریشان کر دیا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ شعر آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ صد موسم گل ہم کو تہ بال ہی گزرے، مقدور نہ دیکھا کبو بے بال و پری کا۔ تہ بال کے بال انسان کے جو پر یا بال انسان کے جسم، تہ بال کے اس کے بغیر ہی گزرے، بالوں کے بغیر ہی گزرے، یعنی ہم اڑ نہیں سکے، ہم نکل نہیں سکتے۔ مقدور نہ دیکھا کب، مقدور ہوتا ہے اختیار، طاقت، کبو و کبھی بے بال و پری کا، کہ جو یہ جو ہمارے بے بال ہیں، یعنی جو ہمیں اڑنے کی طاقت نہیں ہے، اس کا ہمیں کبھی بھی اختیار نہیں دیکھا کہ ہم کہیں اب اڑ پاتے، ہم کہیں نکل پاتے۔ کہ صد موسم، کہ سینکڑوں موسم، کئی موسم گل، مطلب کئی بہاریں جو ہیں ہم نے وہ بے بال ہی نکال دیں، بغیر اڑے ہی نکال دیں۔ اب یوں سمجھیں کہ اس نے اپنے آپ کو ایک پرندہ تصور کیا ہے کہ ہم نہیں اڑ سکے، ہم قید خانے میں رہے، ہم پر ظلم اور ستم ہوتے رہے، اور اتنا اختیار ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ ہم اپنی مرضی سے کہیں نکل پائیں، اپنی مرضی کی بات کر پائیں، اپنے دل کا اظہار کر پائیں، ہم کھل کے کسی سے بات کر پائیں۔ اب یہ دو شعر ہیں، یہ میں نہیں پڑھوں گا کیونکہ یہ آپ کے نصاب میں بھی نہیں ہے، اس لیے لمبا ہو جائے گا۔ یہ دو شعر لاسٹ والے ہیں۔ لے سانس بھی آہستہ کے نازک ہے بہت کام، آفاق کی اس کارگے شیشہ گری کا۔ کارگاہ شیشہ گری کے بعد جہاں شیشہ بنتا ہو، جہاں شیشے کا کارخانہ ہو۔ آفاق ہم اوپر بھی پڑھ گئے ہیں، افق کی جمع دنیا کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ لے سانس بھی آہستہ کے نازک ہے بہت کام، کہ آہستہ سانس لے اس دنیا میں کہ اس کا کام بہت نازک ہے۔ اس دنیا کی جو کاریگری ہے، جو شیشہ گری ہے، اس کا بہت
नाजुक काम है, इसलिए सांस भी यहाँ पे आहिस्ता ले। सांस भी आहिस्ता ले से आप एक मुराद तो ये ले सकते हैं कि हमारे हाथ में अगर कोई नाजुक चीज़ है तो हम बड़े आराम से सांस रोक कर चलते हैं, कि ये ना हो कि ये गिर जाए और ये टूट जाए। अब फ़र्ज़ कर लीजिए आप घर में ही कोई शीशा उठाते हैं और उठा के आप कहीं दूसरी जगह रखते हैं, तो आप बड़े एहतियात से रखेंगे। तो इसलिए मीर ने शीशागरी कह के इस दुनिया की बेसबाती को, दुनिया की जो नाजुक है दुनिया, जो जहाँ पर हर काम जो है वो फ़ानी है, ख़त्म होने वाला है, उसकी तरफ हमें ध्यान दिया है। दूसरा ये है कि एक इसमें इसका पस मंज़र भी है कि जब शीशा बनाया जाता है, और उस दौर में जब शीशा बनाया जाता था उसको, अब तो मशीनें आ गई हैं, उसको एक बहुत बड़ी देग में उबाला जाता था, और उबालने के बाद उसको ठंडा करने से पहले एक पाइप के ज़रिए से इंसान सांस से उसको खींचता था पीछे, यानी जैसे हम पाइप में पानी खींचते हैं पीछे और वो पानी चलने लगता है। अब वो शीशा उबल रहा होता था, वो बहुत गर्म होता था, और वो जो सांस बंदा मुंह से खींचता था पाइप से, वो बड़ा एहतियात से खींचना पड़ता था। तो ये भी है कि ये भाई नाजुक काम है ये शीशागरी का, ये ना हो कि ज़ोर से सांस ली जाए और वो पानी शीशे का उबलता हुआ अंदर चला जाए। यहाँ से मजमून तराशा है, लेकिन आफाकी बन गया है, क्योंकि ये मीर ने इस तरीके से इसको ढाला है कि ये सिर्फ किसी एक तरफ इसको हम नहीं सोच सकते हैं। ये एक ज़िंदा जावेद शेर है और हमेशा ज़िंदा रहने वाला शेर है, कि दुनिया की बेसबाती सबसे बड़ी बात है कि यहाँ आई है। और सांस भी आहिस्ता लेने से मुराद को आप कई तरीके से बयान कर सकते हो। ले सांस भी आहिस्ता, कि अपना जो हक है वही वहाँ तक रख। कई बार हमारे पास ये अख्तियार है, कोई हमें देखने वाला नहीं है खुदा के अलावा, तो हम किसी का हक मार लेते हैं। ले सांस भी आहिस्ता से ये मुराद है किसी का हक मत मार। आपको अगर मैं आज के तनाज़र में कहूँ कि आपके ओपन बुक एग्ज़ाम हुए, आप घर में बैठे हैं, लेकिन आप किस ईमानदारी से वहाँ लिख रहे हैं, या मैं आपका टेस्ट लेता हूँ यहाँ से, या कोई टीचर टेस्ट लेता है, तो आपको बोला भाई टेस्ट लिख कर डाल दो वहाँ पर। अब घर में बैठे हैं तो कितने लोग हैं आप में जो कॉपी नहीं करेंगे, जो ईमानदारी से करेंगे कि भाई कोई देख रहा है या हमें ईमानदारी रखनी चाहिए। तो इस तरह की बहुत सी चीज़ें जो हैं आप इसमें ला सकते हैं। या हम कितना इंसाफ कर रहे हैं, मैं क्लास में आ रहा हूँ तो मुझे ये है कि मैं कितना सोच समझ के आ रहा हूँ, ये है कि मैं किसी के प्रेशर से आ रहा हूँ, या कि मैं अपना फरीज़ा समझ के इसको अदा कर रहा हूँ। तो इस तरह की चीज़ें आप इसमें देख सकते हैं। टोक मीर जिगर सोख्ता की जल्द खबर ले, क्या यार भरोसा है चराग सहरी का। चराग सहरी कि सुबह सादिक का जो चराग होता है वो बुझने वाला होता है, उसमें तेल ख़त्म होने वाला होता है, वो ख़त्म होने वाला होता है। सोख्ता जिगर कि जला हुआ जिगर, परेशान हाल, क्योंकि मीर का तो आपको पता ही है कि वो बड़े परेशान हाल थे। अमीर कहता है कि टुक मीर जिगर सोख्ता की टुक, भाई जल्दी से मीर की जो परेशान हाल है उसकी खबर ले, उसका पता अता कर, वो कैसा है, उसकी तबीयत कैसी है, उसकी सेहत कैसी है, वो है भी या नहीं है। क्या यार भरोसा है चराग सैरी का, कि चैरी के सैरी की चरा का कोई भी भरोसा नहीं है कि वो किस वक़्त बुझ जाए। वह मीर ने अपनी नातवानी को, अपनी कमज़ोरी को, अपने ज़ईफ़ होने को जो है वो चराग सैरी के साथ तशबीह दी है, और ये मीर का हासा था कि मीर ऐसे अल्फाज ला सकते थे। तो इसीलिए मीर तकी मीर हैं, वो बड़े शायर हैं, उनको खुदाए सुखन कहा गया। तो ये थी मीर की 2 गज़लें। हम देखेंगे, अगर आप कहेंगे तो मीर पे भी हम किसी सेशन में काम कर लेंगे। और ये 4 गज़लें हमारी इसमें हो गई हैं। आप ज़रूर इनको सब्सक्राइब भी करें और दोस्तों में भी शेयर करें, और बकिया निसाब जो है हम एक एक करके देखेंगे। तो मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ध्यान रखिए, खुदा हाफिज़।